الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. برادران ملت، میرے دوستو اور بھائیو، ہم نے پوری قوم سے وعدہ کیا تھا، ہم نے اپنے کشمیری بھائی قوم سے وعدہ کیا تھا کہ 27 اکتوبر کو پورے ملک میں پوری قوم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ یوم یکجہتی منائے گی۔ آج کراچی کے منظر کو دیکھتے ہوئے میں آپ حضرات کا شکر گزار ہوں اور پوری قوم کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری آواز پر لبیک کہا اور آج کے اس اجتماع میں اپنے تمام سیاسی جماعتوں کے عمائدین کا بھی شکر گزار ہوں، ان کی جماعتوں کے کارکنان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پوری قومی یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے کشمیری بھائیوں کو پیغام بھیجا ہے کہ ہر مشکل گھڑی میں پوری پاکستانی قوم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ شریک ہے اور انشاءاللہ کشمیریوں کی آزادی کی منزل تک یہ سفر جاری و ساری رہے گا۔ میرے محترم دوستو، اس یکجہتی سے ہندوستان کو بھی ایک پیغام مل رہا ہے، وہاں کی ظالمانہ حکومت کو بھی ایک پیغام مل رہا ہے کہ کشمیر کے اندر انسانی حقوق کی پامالی وہاں کے عام زندگی کو اجیرن بنانا، وہاں مسلسل 3 مہینوں سے کرفیو کا نفاذ لوگوں کی شخصی اور انفرادی زندگی میں تنگی، آپ اس کے مجرم ہیں اور ہم عالمی برادری سے اور OIC سے اور اس طریقے سے تمام عالمی تنظیموں سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ کشمیر کے اندر ہونے والے مظالم کا نوٹس لیں۔ اس طرح نہیں چلا کرتا کہ ایک قوم کی آزادی آپ چھین رہے ہیں، آپ اس پر قدغن لگا رہے ہیں، آپ ان کو مظلوم بنا رہے ہیں اور ہم اس پر خاموش رہیں۔ کبھی بھی پاکستانی قوم کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر خاموش نہیں رہے گی۔ میرے محترم دوستو، آج کا دن وہ دن ہے جب 1947 میں 27 اکتوبر کو ہندوستان کی فوجیں کشمیر میں داخل ہوئی تھی اور انہوں نے کشمیر پر قبضہ کیا تھا۔ میں ان مجاہدین کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، ان کشمیری مجاہدین کو بھی جنہوں نے ان حالات میں جہاد کا علم بلند کیا اور ہندو سامراج کو انہوں نے پیچھے دھکیلا اور آج جو خطہ آزاد کہلاتا ہے، آزاد کشمیر کہلاتا ہے، انشاءاللہ یہ کشمیر کی مکمل آزادی تک ان کا بیس کیمپ کا کردار ادا کرتا رہے گا۔ میرے محترم دوستو، ہماری بھی کچھ کوتاہیاں ہیں لیکن آج جب ہم یکجہتی کا دن منا رہے ہیں
جہاں ہم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منا رہے ہیں وہاں ہم دنیا کو یہ پیغام بھی دینا چاہتے ہیں کہ اس مسئلے پر پاکستانی قوم بھی ایک پیج پر ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے حکمرانوں نے نامعلوم کس مصلحت کے ساتھ کشمیر کا سودا کیا ہے۔ ہم کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے حکمرانوں کے خفیہ معاہدات اور کشمیر کے سودے کے کسی قسم کے فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہیں۔ میرے محترم دوستو، ایسے یہ قافلہ اسلام آباد کی طرف چلے گا اور انشاءاللہ آپ جو یہاں پر جمع ہیں دور دور تک، وہ اس قافلے کا آغاز ثابت ہوں گا۔ آپ ساتھ چلیں گے نا؟ سب ساتھ چلیں گے۔ جنہوں نے کہا تھا کہ اتنے سے لوگ اگر اسلام آباد میں آ گئے تو ہم استعفیٰ دے دیں گے، اب یہ تو ایک کراچی نے پورا کر لیا، جب پورا ملک اکٹھا ہوگا تو پھر وہ کیا منہ چڑھائیں گے اور کیا بولیں گے۔ پورے ملک سے قافلے جمع ہو رہے ہیں، 31 کو انشاءاللہ یہ مارچ اسلام آباد میں داخل ہوگا۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی ایک مذاکراتی ٹیم آئی تھی ہم سے این آر او لینے کے لیے، ہم نے ان کو مسترد کیا ہے، ان کے کسی قسم کی درخواست کو ہم نے قبول نہیں کیا۔ ہاں، ہم نے پاکستان کی عدلیہ کے فیصلوں کا احترام ضرور کیا ہے اور اسلام آباد میں ہمارا قیام ہماری عدالتوں کے فیصلوں کے احترام کی صورت میں کیا جائے۔ میرے محترم دوستو، نہ تو ہم حکمرانوں کے استعفے کے مطالبے سے دستبردار ہوں گے، عمران خان کو استعفیٰ دینا پڑے گا، وہ پاکستان کا حکمران نہیں ہے، وہ جبر اور چوری کی بنیاد پر حکمران بنا ہے اور انتخابات میں دھاندلی کی بنیاد پر آیا ہے۔ نہ ہم 25 جولائی 2018 کے انتخاب کو تسلیم کرتے ہیں، نہ اس کے نتیجے کو تسلیم کرتے ہیں، نہ ان کے نتیجے میں بننے والی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں، نہ حکومت کے سربراہ کو تسلیم کرتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں، ایسے موقع پر جبکہ پوری قوم اسلام آباد کی طرف چل پڑی ہے، انہوں نے ایک ایسے فیصلے کیے ہیں جو مزہ کا خیز ہے، دنیا مذاق اڑا رہی ہے، صرف اس لیے کیے ہیں کہ وہ کارکنوں میں اشتعال پیدا کر سکے اور پھر دنیا کو بتائے کہ ہم نے تو ان کے اشتہار کے نتیجے میں کاروائی کی ہے۔ انہوں نے مذہب کا خیز فیصلہ کیا کہ ہمارے حافظ حمداللہ صاحب کی پاکستانی شہریت ختم کر دی، اور پتہ نہیں اب وہ کس ملک کا شہری ہے یہ بھی معلوم نہیں ہو رہا ہے۔ شرم آنی چاہیے، نادرہ کو بھی شرم آنی چاہیے، حکومت کو بھی شرم آنی چاہیے، اس طرح کے بچکانہ فیصلے، اس طرح کے مزہ کا خیز فیصلے۔ کیا اگر کوئی پشتون ہے تو ان کو یہ کہا جائے گا کہ آپ افغانی ہیں؟ مجھے بتاؤ مجھے، معین قریشی کس ملک کا شہری تھا
جس کو تم نے پاکستان میں لا کر 3 مہینے تک وزیر اعظم بنایا، مجھے آج بتاؤ شوکت عزیز کس ملک کا شہری ہے جس نے یہاں آ کر کئی سال تک پاکستانی قوم کو وزیر اعظم بنا؟ تم جن کی کوئی شہریت نہیں، جو مغربی دنیا کے وفادار ہیں، جو ان کے بینکوں کے ملازم ہیں، پاکستان پر مسلط کرو تو پھر وہ چاہے اور ایک آدھ کے آبا و اجلاس سے پاکستان کی سرزمین کی خدمت کر رہا ہے۔ آج تم کہتے ہو جو پاکستانی شہری نہیں، ہم اس فیصلے کو چوتے کے نوک پر رکھتے ہیں اور اسلام آباد پہنچیں گے۔ حافظ حمداللہ ہمارے شانہ بشارہ ایک پاکستانی غیرت مند کی طرح کھڑا ہوا ہے۔ آج انہوں نے ہمارے ساتھی مفتی کفایت اللہ صاحب کو نظر بند کر دیا ہے، اس کو قید کیا ہے ہماری صفوں میں اشتعال پیدا کرنے کے لیے، تاکہ کسی طریقے سے کوئی بہانہ آئے اور ہم عوام کے اس ٹھاپے مارتے ہوئے سمندر کو شدت کا ذمہ دار قرار دے کر ان کے خلاف کاروائی کر سکیں۔ ہم اس ملک کی سیاست کا تجربہ رکھتے ہیں، ہم نے اپنی پوری زندگی اس قوم کے ساتھ اور اس ملک کے ساتھ وفاداری میں گزاری ہے۔ ہم اس ملک کے آئین کے وفادار، پھلے گا بڑھے گا، یہ پودا ہے اور یہ تناور درخت کی شکل اختیار کرے گا۔ اور ہم نے اسلام کا علم اٹھا کر قوم کو شدت کے راستے سے ہٹایا ہے، ہم نے شدت پسندوں کا مقابلہ کر کے اپنے جہید علماء کرام کی قربانیاں دی ہیں۔ آپ ہمیں شدت میں مبتلا نہیں کر سکتے، لیکن تمہارے یہ اوچھے ہتھ کنڈے انشاءاللہ تمہارے اپنے گلے پڑیں گے۔ اور مزید ہم کیا کریں گے، یہ اسلام آباد پہنچ کر انشاءاللہ پر فیصلے ہوں گے انشاءاللہ العزیز، اور مزید باتیں انشاءاللہ کل سکھر میں ہوں گے۔ میں آپ کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ چلتا رہوں گا، اور کراچی سے ہم نے آغاز کیا ہے، باب الاسلام سے ہم نے آغاز کیا ہے، اور انشاءاللہ باب الاسلام کی تاریخ اور اس راستے سے آیا ہوا قافلہ جب اسلام آباد پر دم لے گا تو انشاءاللہ اسلام کی فتوحات کی تاریخ کو بھائی آگے سے نہیں جانا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حافظ ناصر اور اللہ ہماری یہاں کی ابتدا کو خیر و برکت کا باعث بنائے، کامیابیوں کا باعث بنائے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرے، رب العزت ہم سب کو کامیابی عطا فرمائے، پاکستان کی حفاظت فرمائے، پاکستان کے آئین کی حفاظت فرمائے، اور اس پر عمل درآمد کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اب مزید ہدایات۔